अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप बैकग्राउंड में लिखा हुआ देख रहे हैं 1 to 50 यानी कि 150 जनरल पार्ट, 51 to 150 यानी कि 51 से 150 100 सवाल उर्दू। देखिए, यूजीसी नेट जेआरएफ का जो इम्तिहान हुआ था, यानी कि यूजीसी नेट जेआरएफ जून 2024 का, जो कि जून में हुआ था, कुछ वजूहात की बिना पर कैंसिल हो गया था। वो एग्ज़ाम दोबारा से 2 सितंबर को जो है वो हुआ था। कब हुआ था? 2 सितंबर 2024 को उसकी आंसर की आ गई है और आंसर की जो है वो बनाकर आपके सामने पेश की गई है। इसमें आंसर की में हो सकता है कि 1-2 गलतियां हो जाएं, 2 हो जाएं, 4 हो जाएं, और मैंने पूरी कोशिश ये की है अलग अलग किताबों से इसको जो है वो मिलाकर के बेहतर मिले। डिस्कस कर लिया जाएगा। अगर कहीं आपको डाउट लगे तो उसको कमेंट ज़रूर करें ताकि इसको पिन कर दिया जाए और सभी को सही जवाब मिल जाए। ऑब्जेक्शन करने के लिए जो है वो कहा गया है कि आपने जो आंसर की अभी ये आई है, तो आपने जो जवाब दी है, जो आंसर की आई है, उस पर जो है वो आप ऑब्जेक्शन कैसे लगा सकते हैं। तो अब देखिए ज़रा के सवालात क्या हैं और इसके जो है हम कैसे जवाबात बना सकते हैं। तो सबसे पहले है कि पहला सवाल 51। देखिए, यहाँ मैं एक चीज़ और दिखा दूं कि ये सवालात जो हैं वो अलग अलग तरीके से हैं, इनकी आईडी जो है वो अलग अलग है। देखिए, यहाँ जैसे है ये क्वेश्चन आईडी है, यहाँ से आप करेंगे कि कौन सी है क्वेश्चन आईडी। देखिए, मैं इसको मार्क कर रहा हूँ, यहाँ पर ये क्वेश्चन आईडी है और उसके नीचे ऑप्शन आईडी है। देखिए 34212313 यानी कि ये जंबलिंग थी, किसी का कोई भी आ जाएगा। देखिए यहाँ लास्ट में 859 है क्वेश्चन नंबर 51 पर, 51 पर। और अगला क्वेश्चन अगर हम देखें, अगला वाला सवाल, तो देखिए यहाँ क्या आ गया है 891, 59 के बाद में सीधा 891, यानी कि जंबलिंग है क्वेश्चंस और टोटल सबके इतने ही। यही सवाल है, किसी के पास पहले कहाँ है, किसी के पास कहाँ है। देखिए ये 52 है क्वेश्चन हमारा सीक्वेंस में, और आंसर की में क्या वो जो है क्वेश्चन आईडी में क्या गया है। सीक्वेंस अलग अलग सबका हो सकता है, तो उससे आप मिलान कर लें। अब देखिए पहला सवाल है, तारीख पैदाइश के एतबार से सही तरतीब की निशानदही कीजिए। तो देखिए सही तरतीब की निशानदही हमें करनी है कि सबसे पहले कौन पैदा हुए, उसके बाद में कौन हुए और फिर कौन हुए। देखिए सबसे पहले जो इन चारों में हैं वो पंडित रतननाथ सरशार हैं, उसके बाद में मिर्ज़ा मोहम्मद हादी रुसवा हैं, फिर उसके बाद में अब्दुल हलीम शरर हैं और उसके बाद में प्रेमचंद हैं। यानी कि इसका ऑप्शन है हमारा तीसरा। अगला सवाल, ये क्वेश्चन 52 यानी कि 52 आएगा हमारे हिसाब से। अब इसमें देखो ये है, एक लिस्ट दे दी है और उस लिस्ट के जो है वो सही हमें मिलान करना है कि इसमें से आपको मिलाना है। तो इसका जो आंसर आएगा वो क्या है कि ए जो है हमारा, उसका सर सैयद अहमद खां और उनका अहद जो है, ये किसकी किताब है? सुरैया हुसैन की। उसके बाद दूसरा मुताला सर सैयद अहमद खां, ये अब्दुल हक की किताब है। उसके बाद में तीसरा है हमारा सर सैयद और उनके नामवर रुफ़क़ा, ये सैयद अब्दुल्ला का जो है वो ये सैयद अब्दुल्ला की तहरीर है। उसके बाद में चौथा यानी कि डी है हमारे पास में सैयद अहमद खां, ये खलीक अहमद निज़ामी की है। तो हमारा जो असल आंसर है वो है तीसरा। अगला सवाल, नज़्म और शायर के एतबार से सही जोड़ की निशानदही कीजिए। यानी कि अब ये देखना है हमें कि कौन सा क्या है। इसमें सबसे पहले अगर हम इधर से देखें तो बाज़ियाबी जो है वो शफीक फातिमा शूरा की नज़्म है, हवेली जो है वो मखदूम मुहिउद्दीन की है, जंगल की शहजादी जोश मलियाबादी की है, और दरबार दिल्ली ये अकबर अलाहाबादी की नज़्म है। तो इसका जवाब हो गया हमारा तीसरा। अगला सवाल,
ذیل میں 2 زمرے صحیح ہیں اور 2 غلط، صحیح زمروں کی نشاندہی کیجیے. یہ ہے کوشچن نمبر 54. ان کو ہم پڑھ لیتے ہیں کہ کون سا درست ہے اور کون سا غیر درست ہے. تو اس میں ہمارا جو ہے وہ جو درست ہے میں پہلے ہی بتا رہا ہوں، وقت زیادہ لگے گا ورنہ. اے اور سی درست ہے کہ پابند نظم میں وزن و بحر کے ساتھ ساتھ قافیوں اور ردیف کی پابندی بھی کی جاتی ہے. علامہ اقبال نے شکوہ جواب شکوہ مسدس کی حیت میں لکھا ہے. اگلا سوال، صحیح جوڑ کی نشاندہی کیجیے. سوال نمبر 55. اس میں ہے محب ہند جو رسالہ تھا یہ ماسٹر رام چندر قدیم دلی کالج سے نکالا تھا. مخزن جو ہے وہ شیخ عبد القادر کا رسالہ ہے جس میں علامہ اقبال کا زیادہ تر کلام چھپا ہے. زمانہ جو ہے یہ منشی دائرہ نگم نے جو ہے وہ کانپور سے نکالا تھا، کافی مشہور رسالہ رہا ہے. اور عبد الحلیم شرر کا جو ہے وہ دلگداز ہے جس کو جو ہے انہوں نے نکالا تھا اور جس نے جو ہے وہ آزاد نظم کو فروغ دینے میں کافی بہتر کردار ادا کیا ہے. اگلا سوال، ذیل میں 2 زمرے صحیح اور 2 زمرے غلط، صحیح زمروں کی نشاندہی کیجیے. یعنی کہ دیکھیں یہ کچھ قصیدے دے رکھے ہیں کہ کون سا قصیدہ کس کا ہے. یہ سوال نمبر ہے ہمارا 56. تو اس میں دیکھیے جو صحیح ہے، ہوا جب کفر ثابت وہ تمغائے مسلمانی، یہ رفیع سودا کا ہے. اور سمت کاشی سے چلا جانب متھرا بادل، یہ جو ہے وہ محسن کاکوروی کا ہے. تو اس میں جو ہے وہ دوسرا آپشن ہمارا درست ہو گیا. اگلا سوال، ذیل میں 2 زمرے صحیح اور 2 غلط، صحیح زمروں کی نشاندہی کیجیے. سوال نمبر ہمارا 57 ہے. 57. تو اس میں جو ہے اے اور سی صحیح ہیں. کون کون سے؟ کہ غواسی کی مصنوی سیف الملوک اور بدیع الجمال گولکنڈہ میں لکھی گئی. نصرتی کی مثنوی علی نامہ تاریخی رزمیہ ہے. اگلا سوال، تاریخ اشاعت کے اعتبار سے صحیح ترتیب کی نشاندہی کیجیے. تو تاریخ کون کون سی ہے؟ سب سے پہلے جو ہے وہ اندر سبا آتا ہے ہمارا، پھر یہودی کی لڑکی ہے، اس کے بعد میں انارکلی ہے اور سب سے آخر میں زحاق ہے. اس کو اگر ہم ویسے بھی دیکھیں تو ہمیں جو ہے وہ سی سب سے آخر میں نظر آ رہا ہے کیونکہ زحاق جو ہے وہ ایمرجنسی کے تناظر میں لکھا گیا ہے، تو ویسے بھی جواب مل جائے گا. اگلا سوال، ذیل میں 2 زمرے صحیح اور 2 غلط، صحیح زمروں کی نشاندہی کیجیے. تو صحیح زمروں کی ہمیں نشاندہی کرنی ہے. اس میں دیکھیں اے اور بی درست ہے. بازگوئی جو ہے وہ سین پرکاش کا ہے اور پڑاؤ جو ہے وہ غیاث احمد گدی کا ہے. اس کے اندر ہمارا آپشن دوسرا درست. اگلا سوال، ایک ذرا تہران تک کس کا سفر نامہ ہے؟ دیکھیں سفر نامے جو سب سے زیادہ لکھے ہیں وہ لکھے ہیں حضرت ابن انشا نے، اور یہی جو ہے وہ ان کا ایک ذرا تہران تک ان کا سفر نامہ ہے. اگلا سوال، تاریخ پیدائش کے اعتبار سے صحیح ترتیب کی نشاندہی کیجیے. پہلے کون پیدا ہوا ہے، اس کے بعد کون پیدا ہوا ہے، یہ ہمیں بتانا ہے. تو دیکھیے سب سے پہلے مختوم محی الدین ہیں، اس کے بعد نون میم راشد ہیں، اس کے بعد میں میرا جی ہیں، اور سب سے آخر میں اختر الایمان ہے. انتقال بھی ان کا اختر الایمان کا سب سے آخر میں ہوا ہے ان سب لوگوں میں. تو یہ ہمارا جو جواب ہوا یہ 61 کا پہلا. اگلا سوال، صحیح جوڑوں کی نشاندہی کیجیے. یعنی کہ کس کا کیا ہے اس کی ہمیں نشاندہی کرنی ہے. تو دیکھیں 62 کا جو اصل جواب ہے وہ تیسرا ہے. کیسے ہے؟ اے کا چوتھا ہے. حیدر بخش حیدری کی گلزار دانش ہے. شیر علی افسوس کی جو ہے وہ باغ اردو ہے. مرزا علی لطف کا جو ہے وہ گلشن ہند ہے. اور کاظم علی جواں کا جو ہے وہ ترجمہ شکنتلا ہے. اگلا سوال، کتاب اور مصنف کے اعتبار سے صحیح جوڑ کی نشاندہی کیجیے کہ کس کی کون سی کتاب ہے. تو یہ ہمارا سوال نمبر 63 ہے. 63. اس میں ہمارا چوتھا درست ہے. کیسے درست ہے؟ ایک آپ جو نکات الشورى جو ہے وہ کس کا ہے؟ مرتقی میر. اسی کے ساتھ ساتھ دستمبو جو ہے مرزا غالب کا ہے، فارسی میں ہے، روزنامہ ہے.
सूरत उल ख़याल जो है वो शाद असीम आबादी की है, और ज़रब कलीम अल्लामा इकबाल। अगला सवाल, वो कौन सा इल्म है जिसके ज़रिए ज़बान की माहियत, तश्कील और इर्तिक़ा से मुताल्लिक़ बहस की जाती है? तो देखिए लिसानियात में ये सारे काम किए जाते हैं। अगला सवाल, ख्वाजा अमान देहलवी की तर्जुमा शुदा बोस्तान ख़याल की पहली जिल्द हदाइक़ अंज़ार पर किसने दीबाचा कलम किया था? तो किसने लिखा था दीबाचा? मिर्ज़ा असदुल्ला ख़ान ने अपने भतीजे ख्वाजा अमान देहलवी ने जो तर्जुमा किया था बोस्तान ख़याल का हदाइक़ अंज़ार के नाम से, उस पर जो है वो दीबाचा लिखा था। अगला सवाल, ज़ैल में 2 ज़ुमरे सही और 2 गलत सही ज़ुमरों की निशानदही कीजिए। तो कौन कौन से सही ज़ुमरे हैं? इसमें ए और बी जो है वो दुरुस्त ज़ुमरे हैं। कैसे? फ़ोनीमियात में किसी ज़बान की हम आवाज़ों को मालूम करने के उसूलों का मुताला करते हैं, और सौतियात में आवाज़ों के बयान करने के तरीक़ों का जायज़ा लिया जाता है। अगला सवाल, सवाल नंबर 67, किस नावल के पहले बाब का उन्वान परियों का गोल है? देखिए इसमें जो है तारीख़ी नावल सिर्फ एक ही है, और जिसमें जो है फ़र्ज़ी जन्नत का तसव्वुर पेश किया गया, वो है फ़िरदौस-ए बरी। अगला सवाल, अहद अब्बासी में तनक़ीद और तज़किरे से मुताल्लिक़ इब्तदाई किताबों में शामिल अश्शुअरा शुअरा के मुसन्निफ़ कौन हैं? तो इसके जो है वो मोहम्मद इब्ने क़तीबा हैं। अगला सवाल, मुसन्निफ़ और किताब के एतबार से सही जोड़ों की निशानदही कीजिए। पता नहीं सवाल बनाने वालों ने इतने जोड़े क्यों मिलवाए हैं, और लगता है कि जो है वो आजकल जोड़े मिलाने का रिवाज कुछ ज़्यादा हो चुका है। चलिए खैर, हमें जोड़े मिलाने हैं। देखिए 69 का जो है इसमें चौथा है जवाब। मैंने पहले से इसको लिख लिया है ताकि बताने में आसानी रहे। मौलाना अबुल कलाम आज़ाद गुबार खातिर, सर सैयद अहमद ख़ान असबाब बगावत हिंद, मौलवी अब्दुल हक चंद हम आसर, और मोहम्मद हुसैन आज़ाद दरबार अकबरी चौथा सही हो गया। अगला सवाल, मंझू किस नावल का किरदार है? टेढ़ी लकीर में जो है वो ये मंझू इस्मत आपा ने पेश किया है। अगला सवाल, कदीम उर्दू की तश्कील बराह रास्त 2 आबा की खड़ी और जमुना पार की हरियाणवी के ज़ेर असर हुई। देखिए हज़रत दहली को मौलिद मंशा हज़रत मसूद हुसैन खां बताते हैं, और ये 2 आबा और जमुना पार भी इन्हीं से मुताल्लिक़ है। मसूद हुसैन खां का ये कौल है कि कदीम उर्दू की तश्कील बराह रास्त 2 आबा की खड़ी और जमुना पार की हरियाणवी के ज़ेर असर हुई है। अगला सवाल, तारीख़ वफ़ात के एतबार से सही तरतीब की निशानदही कीजिए। तो तारीख़ एतबार के जो है वो सबसे के पहले किसका इंतकाल हुआ, फिर किसका, और फिर किसका। देखिए इसमें से अगर हम सिर्फ ऑप्शन भी देखें तो एक ही ऑप्शन देख के हमें समझ में आ जाता है कि अल्लामा इकबाल 1936 में सबसे आखिर में इंतकाल किया है अल्लामा इकबाल ने, और इत्तफाकन एक ही ऑप्शन में सबसे आखिर में अल्लामा इकबाल है। बी, सबसे पहले हाली का हुआ है, उसके बाद में अकबर इलाहाबादी का हुआ है, उसके बाद में चकबस्त का जो है वो रेलवे स्टेशन पे हुआ है, और आखिर में अल्लामा इकबाल का। अगला सवाल, मतनवी और मतनवी निगार के एतबार से सही जोड़ की निशानदही कीजिए कि किसकी कौन सी मसनवी है, इसको जो है वो हमें बताना है। तो यहां जो है वो पहले से अगर इसको हम देख लें तो और बेहतर रहेगा। ये ऑप्शन जो है वो हमारा दूसरा दुरुस्त है, यानी कि चंद्र बदन व महियार जो है वो मुकीमी की है, और उसके बाद हश्त बहिश्त ये जो है वो मलिक खुशनूद की है। फूलबन इब्ने निशाती और तूती नामा जो है वो गव्वासी की है। अगला सवाल, सही जोड़ों की निशानदही कीजिए, यानी कि शेर दिया है और उसको जो है वो निशानदही करा रहा है। थोड़ा सा मुश्किल सवाल है, इसीलिए मैंने इनको जो है वो पहले से करके रखा है। ए, आतिश बुलंद दिल की नथी वरना ए कलीम, ये जो है वो मीर तकी मीर का शेर है। खिर्द का नाम जुनू पड़ गया जुनू का खिर्द, ये हसरत मुहानी का शेर है। सुना है रंग जमाना, सुना है रंग जमाने का एतबार नहीं, ये यासिया गाना चंगेजी का है। और दुनिया में हाले आमद और रफ्त बशर न पूछ, ये जो है फानी बदायूनी का है। अगला सवाल,
سن اشاعت کے اعتبار سے صحیح ترتیب کی نشاندہی کیجیے، یعنی کہ اس میں جو ہے وہ سن اشاعت بتانی ہے کہ سب سے پہلے کون سی ہے، پھر کون سی ہے، پھر کون سی ہے۔ تو دیکھیے یہاں سب سے پہلے جو ہے وہ جو شروع ہوتی ہے سوانح نگاری وہ حالی کے ذریعے ہوتی ہے، اور حالی نے اس میں سب سے پہلے حیات سعدی لکھی ہے۔ تو باقی دو آپشن ہمارے ویسے ہی ختم ہوگا کہ ان میں بھی نہیں ہے۔ تو اس کے بعد میں یادگار غالب ہے، پھر الفاروق ہے، اور حیات جاوید سب سے آخر میں ہے۔ اگلا سوال، اردو کس اپبھرنش سے نکلی ہے؟ اردو جو ہے وہ کس اپبھرنش سے نکلی ہے؟ شور سینی اپبھرنش سے۔ اگلا سوال، ذیل میں دو زمرے صحیح اور دو غلط، صحیح زمرے کی نشاندہی کیجیے۔ صحیح زمرے کی نشاندہی کرنی ہے۔ دیکھیے اس میں کون کون سا صحیح ہے؟ سی اور ڈی درست ہیں۔ چلنا ہے تو چین کو چلیے، معذرت یہ ہے کولمبس کے دیس میں، یہ یوسف ناظم کا ہے، اور ابن بطوطہ کے تعاقب میں یہ جو ہے وہ ابن انشا کا ہے۔ چلنا ہو تو چین کو چلیے، یہ ہے ابن انشا کا، اور مسافران ایران نہیں وہ لندن ہے سر سید احمد خان کا۔ تو اس میں سی اور ڈی درست ہیں۔ اگلا سوال، سوال نمبر 78، اگر آپ کاشتکاری کے اصول سے واقف نہیں ہیں تو آپ کسان نہیں بن سکتے۔ اس طرح اگر آپ اصول تنقید سے واقف نہیں تو آپ نقاد نہیں بن سکتے۔ اردو میں اصول تنقید کی ترتیب اور تشریح ابھی تک نہیں ہوئی۔ اس طرح کے سخت جملے جو ہے وہ صرف ڈاکٹر کلیم الدین احمد نے کہے ہیں۔ اگلا سوال، میر شیر علی افسوس نے گلستان سعدی کا ترجمہ اردو میں کس نام سے کیا؟ تو کس نام سے کیا؟ تو انہوں نے باغ اردو کے نام سے۔ اگلا سوال، ہم نے دیکھا ہی تھا دنیا کو بھی اس کے بغیر، ہم نے دیکھا ہی تھا دنیا کو بھی اس کے بغیر، لیجئے بیچ میں پھر دیدہ تر آ گئے۔ یہ کس کا شعر ہے؟ تو یہ شعر جو ہے وہ عرفان صدیقی کا ہے۔ اگلا سوال، ذیل میں دو زمرے صحیح ہیں، پھر صحیح غلط زمرے آ گئے، اب ان کی نشاندہی کرنی ہے۔ تو دیکھیں اس میں جو ہے وہ دو زمرے کون کون سے صحیح ہیں؟ پہلا اے، ہندوستانی لسانیات محی الدین قادری زور کی کتاب ہے، اور صوتی اور فونیمیات ڈاکٹر اقتدار حسین کی کتاب ہے، بس یہ درست ہے، باقی دو غلط ہیں۔ اگلا سوال، تاریخ پیدائش کے اعتبار سے صحیح ترتیب کی نشاندہی کیجیے، یعنی کہ ان میں پہلے کون پیدا ہوا، پھر کون پیدا ہوا، پھر کون پیدا ہوا۔ دیکھیں سب سے پہلے جو ہے وہ ان میں سب سے پرانے ہیں مولوی عبدالحق، اس کے بعد قاضی عبد الودود، اس کے بعد میں امتیاز علی خان عرشی، اور سب سے آخر میں گیان چند جین۔ اگر ویسے بھی دیکھیں ہم تو یہ لوگ بڑے پہلے انتقال کر گئے، سب سے آخر میں گیان چند جین کا انتقال ہوا ہے 2006 میں، تو اس سے بھی ہم اس کو بڑی آسانی سے دیکھ سکتے ہیں۔ اگلا سوال 83 اردو اخبار ہمدرد کس نے جاری کیا؟ مولانا محمد علی جوہر نے اردو میں ہمدرد اور انگریزی میں انگلش میں کامریڈ جاری کیا تھا۔ اگلا سوال، کس مثنوی میں برہنی یا فراق کی ماری عورت کو ساون کے مہینے سے لے کر آخر تک اپنے شوہر کی یاد میں تڑپتے دکھایا گیا ہے؟ دیکھیے ساون جو ہے وہ عاشق و معشوق کے جو ہے وہ ملنے کا وقت مانا جاتا ہے، یہ جو ہے وہ ہندی مہینوں کے نام ہیں، تو ساون سے شروع ہوتا ہے، اور یہ جو ہے وہ کس میں بیان کیا گیا ہے؟ 12 مہینوں میں بکٹ کہانی میں۔ اگلا سوال، ذیل میں دو زمرے صحیح اور دو غلط جو ہے وہ صحیح زمروں کی نشاندہی کرنی ہے۔ تو صحیح زمرے کون کون سے ہیں؟ اس میں اے اور ڈی درست ہیں۔ کون کون سے درست ہیں؟ اے اور ڈی۔ ہمارا اے اور ڈی درست ہیں۔ کون کون سے؟ میرا جی کا ہے سمندر کا بلاوا، اور ساحل لدھیانوی کی ہے چکلے، کیونکہ حب وطن جو ہے وہ چک بست کی نظم ہے، اور باز احمد ایک ممتاز یہ شفیق فاطمہ شورا کی ہے۔ اگلا سوال، ذیل میں دو زمرے صحیح اور دو غلط ہیں، نشاندہی کرنی ہے۔ سوال نمبر 86، تو اس میں کون سا ہے؟ بی اور ڈی درست ہے۔ بی اور ڈی، غالب سلجوقی ترکوں کی نسل سے تعلق رکھتے تھے، اور مہرنیم روز غالب کی تصنیف ہے۔ غالب کا انتقال 70 میں نہیں ہوا، اور غالب کی شادی جو ہے وہ 15 برس میں نہیں بلکہ پہلے ہو گئی تھی۔ اگلا سوال،
انشائی اور انشائیہ نگاروں کے اعتبار سے صحیح جوڑ کی نشاندہی کیجیے. یعنی کہ صحیح جوڑ کون سا ہے, اس میں چوتھا ہے اور کون سا ہے. دیکھیے کنہیا لال کپور کا جو ہے وہ چینی شاعری ہے, احمد جمال پاشا کا کپور کا فن ہے, رشید احمد صدیقی کا وکیل صاحب ہیں, اور مشتاق احمد یوسفی صاحب کا آنا گھر میں مرغیوں کا ہے. اگلا سوال, ذیل میں 2 زمرے درست ہیں اور 2 غلط ہیں, تو اب ان کو جو ہے وہ ہمیں بتانا ہے کہ کون سا درست ہے اور کون سا غیر درست ہے. تو دیکھیں اس میں بی اور سی درست ہیں. ڈرامہ ضحاک پہلی بار عصری ادب میں جنوری سے اپریل کا جو تھا اس میں 1977 میں شائع ہوا, یہ ایمرجنسی کے تناظر میں لکھا گیا ہے. اس کے بعد میں سی, محمد حسن کے مطابق ضحاک کی کہانی نئی نہیں ہے, ضحاک کا پورا قصہ فردوسی کے شاہنامہ میں موجود ہے. تو یہ درست ہو گیا. اگلا سوال 89 یعنی 89, تاریخ وفات کے اعتبار سے صحیح ترتیب کی نشاندہی کیجیے. دیکھیں ان میں چاروں میں اگر ہم دیکھیں تو سب سے آخر میں جو ہے وہ نارنگ کا انتقال ہوا ہے, اس کے بعد میں شمس الرحمن فاروقی کا ہے. تو اسی طریقے سے ہم اس کو دیکھ سکتے ہیں, یعنی کہ سب سے پہلے احتشام حسین کا انتقال ہوا ہے, اس کے بعد میں کلیم الدین احمد کا ہے, اس کے بعد میں شمس الرحمن فاروقی صاحب ہیں, اور اس کے بعد سب سے آخر میں گوپی چند نارنگ ہے. اگلا سوال, مہتاب کس مثنوی کا کردار ہے؟ تو مہتاب جو کردار ہے وہ مثنوی قطب مشتری کا کردار ہے. اگلا سوال, تنقید نگاروں کی کتابوں کی روشنی میں صحیح جوڑ کی نشاندہی کیجیے. تو یہ دیکھنا ہے کہ ہمیں کون سی کتاب کس کی ہے, اسی لیے میں نے اس کو ذرا تھوڑا سا پہلے بھی کر کے لکھ کر رکھ لیا ہے تاکہ کچھ بہتر رہے. یہ ہمارا 91 یعنی کہ 91 کا دوسرا. امداد امام اثر کاشف الحقائق, احتشام حسین روایت اور بغاوت, محمد حسن معاصر ادب کے پیشرو, اور گوپی چند نارنگ ساختیات پس ساختیات اور مشرقی شعریات. اگلا سوال, دہلی ورناکولر ٹرانسلیشن سوسائٹی کو کس نے قائم کیا؟ ڈاکٹر فلیکس بطروس, بطرو نہیں ہے بلکہ یہ بطروس ہے. اگلا سوال, شاعری کا زمانہ رخصت ہوا, اب فلسفے کا زمانہ ہے, اور فلسفہ علم و صداقت کا سرچشمہ ہے. یہ خیال کس مغربی ادیب کا ہے؟ ان میں سے یہ دیکھ لو کہ سب سے بڑا فلسفی کون ہے, سب سے بڑا فلسفی افلاطون ہے, اسی کا یہ قول ہے. اگلا سوال, تاریخ وفات کے اعتبار سے صحیح ترتیب کی نشاندہی کیجیے. دیکھیں اگر اس میں ہم دیکھیں کہ سب سے آخر میں قرۃ العین حیدر کا انتقال ہوا ہے, اور سب سے آخر میں جو ہے اگر کسی آپشن میں دیکھیں تو پہلے آپشن میں قرۃ العین حیدر کو سب سے آخر میں دے رکھا یہی ہے, یعنی کہ سب سے پہلے راجندر سنگھ بیدی کا انتقال ہوا ہے, اس کے بعد خواجہ احمد عباس صاحب کا انتقال ہوا ہے, اس کے بعد عصمت چغتائی ہیں, اور سب سے آخر میں قرۃ العین حیدر ہیں. اگلا سوال, سائنٹیفک سوسائٹی کے قیام کا اہم مقصد کیا تھا؟ دیکھیں سائنٹیفک سوسائٹی کے قیام کا مقصد ہو سکتا ہے کہ میں اس میں غلط ہوں یا آپ کو سمجھنے میں تھوڑا سا مغالطہ ہو یا آپ زیادہ بہتر سمجھیں. انگریزی سے اردو میں کتابوں کو ترجمہ کرنا یہ بھی اس کا مقصد تھا. لوگوں میں سائنسی شعور کو فروغ دینا بھی ان کا مقصد تھا. جدید ادبی اصناف کو اور سائنسی علوم پر کتابیں یکجا کرنا یہ بھی تھا. اب اس میں جو ہے وہ میں تو تینوں ہی مانتا ہوں, باقی اس میں صحیح جواب کیا ہے یہ آپ دیکھیے, میرے حساب سے یہ 3 درست ہیں. اگلا سوال, سوال نمبر 96, 10 ذیل میں 2 زمرے صحیح اور 2 غلط, تو اب اس کی جو ہے وہ ہمیں نشاندہی کرنی ہے. اس میں 96 کا بی اور ڈی ہے. کیسے کہ قرۃ العین حیدر کا پہلا افسانوی مجموعہ جو ہے ستاروں سے آگے ہے, اور قرۃ العین حیدر کا جو ہے وہ پہلا ناول میرے بھی صنم خانے, سب کچھ جو ہے وہ قرۃ العین حیدر کا ہے, لیکن تھوڑا سا سوال بدل دیا, پہلے کی بات ہو رہی ہے افسانے کی بھی اور ناول کی بھی. اگلا سوال, صحیح جوڑ کی نشاندہی کیجیے. سوال نمبر 97 ہے, اس میں جو ہے وہ ہمیں صحیح جوڑ کی نشاندہی کرنی ہے. دیکھیے یہ ہے اس کا جواب دوسرا. عزیز احمد ان کا ہے فن شاعری, شمس الرحمن فاروقی شعریات, نیاز فتح پوری عرض نغمہ, اور گوپی ناتھ امن اپنی کہانی. اگلا سوال, ذیل میں 2 زمرے صحیح اور 2 غلط, صحیح زمرے کی جو ہے وہ نشاندہی کرنی ہے. سوال نمبر 98,
देखिए इसमें जो है वो 2 शेर दुरुस्त हैं, और कौन कौन से हैं वो बी और सी। वो सनम जब सुबसा दीद आए हैरान में आ, वो जी गया जो इश्क में जी से गुजर गया। ये 2 शेर दुरुस्त हैं, बाकी जो है वो अलग अलग लोगों के शेर दे रखे हैं। जैसे दिल को सुकून रूह को आराम आ गया, ये जो है वो फराग गोरखपुरी का शेर, अक्सर कोंडवी का नहीं है। अगला सवाल, हिकायत नसीहत गिरी मुर्ग असीर और नाफहमी सयाद की किस मसनवी में शामिल है? अगर आपको याद हो तो आपने बचपन में जो है वो ये गुलजार नसीम की हिकायत पढ़ी होगी। अगला सवाल, सूरज ने दिया अपनी शुआओं को ये पैगाम, दुनिया है अजब चीज़ कभी सुबह कभी शाम। ये मिसरा अल्लामा इकबाल के जो है वो शुआए उम्मीद से माखूज है। अगला सवाल, ड्रामा इंद्र सभा में राजा इंद्र की सभा में सबसे पहले अपने गाने और रक्स पेश करने कौन सी परी आती है? तो ये पुखराज परी आती है। कौन सी आती है? पुखराज परी। अगला सवाल, उर्दू इहाम पर ज्यादातर हिंदी शायरी का असर हुआ और हिंदी में ये चीज संस्कृत से पहुंची है। ये किसका कौल है? मौलवी अब्दुल हक। अगला सवाल, मैं किताबे दिल में हाले गम लिखता रहा, हर वक्त एक बाब तारीख जहां बनता गया। ये शेर किसका है? गुले नगमा में शामिल है ये शेर। अगला सवाल, तारीख पैदाइश के एतबार से सही तरतीब की निशानदेही कीजिए। यानी कि इनमें सबसे पहले कौन पैदा हुआ है, फिर कौन हुआ है, और उसके बाद में सबसे आखिर में कौन है। तो देखिए सबसे पहले ये BACD वाला है, मोहम्मद हुसैन सबसे पहले पैदा हुए, इसमें मोहम्मद हुसैन आज़ाद। उसके बाद में जो है वो महमूद शीरानी हैं, फिर सैयद सुलेमान नदवी हैं, और नसीरुद्दीन हाशमी दक्कन में उर्दू सबसे आखिर में है। अगला सवाल, दास्तान और किरदार और उनके किरदारों की रोशनी में सही जोड़ की निशानदही कीजिए। सवाल नंबर 105, कौन सा किरदार किस में है? सबरस का जो किरदार है वो है नजर, फसाना अजाइब का किरदार है अंजुमन आरा, बोस्ताने ख्याल का किरदार है मलकाए शम्स, और रानी केतकी की कहानी का किरदार है उदयभान। अगला सवाल, झैल में 2 सही जुमरे हैं और 2 गलत हैं, उनको जो है वो हमें बताना है। तो ए और सी दुरुस्त हैं, यानी तरक्की पसंद तहरीक के पहले मैनिफेस्टो पर दस्तखत करने वालों में डॉक्टर मोहम्मद दीन तासीर भी शामिल थे, और अक्टूबर 1945 में तरक्की पसंद कॉन्फ्रेंस हैदराबाद में मुनक्किद हुई थी। अगला सवाल 107, फारसी तनकीद को खुद मुख्तार तनकीदी रिवायत की हैसियत देने में झैल में से कौन शामिल नहीं है? मैं थोड़ा सा इसको बदल देता हूं कि कौन कौन शामिल है, अमीर कैकाउस शामिल हैं, निज़ामी उरूज़ी शामिल हैं, और रशीदुद्दीन वतवात शामिल हैं। अब देखिए कदामा इब्ने जाफ़र क्यों शामिल नहीं है? क्योंकि कदामा इब्ने जाफ़र जो है वो फारसी के नहीं बल्कि अरबी के हैं, या अजमी नहीं अरबी हैं, इसलिए ये शामिल नहीं है। अगला सवाल, 2 जुमरे सही हैं और 2 जुमरे गलत हैं, तो जो है वो हमें सही जुमरों की निशानदही करनी है। क्या करना है हमें? सही जुमरों की निशानदही करनी है। इसमें देखिए सी और बी ये दुरुस्त है। बोस्तान ख्याल का सबसे पहला तर्जुमा उर्दू में आलिम अली ने जुब्दतुल ख्याल के नाम से किया, और मिर्ज़ा गालिब के भतीजे ख्वाजा अमान देलवी ने फारसी के बोस्तान ख्याल का उर्दू तर्जुमा किया, जिस पे गालिब ने तकरीज लिखी थी। अगला सवाल, वो जो शायरी का सबब हुआ वो सानिहा भी अजब हुआ, कलीम आजिज साहब। अगला सवाल, ड्रामा अनारकली में अनारकली से पहले अकबर की मंजूर नज़र कनीज कौन थी? दिल आराम, इसीलिए बहुत ज़्यादा वो अनारकली से जो है वो चिढ़ जाती है और बदला लेने की ठान लेती है। अगला सवाल, या मुर्शिदुल्लाह ज़रा मुतवज्जे हो, ये फ़कीर जिस हालत में गिरफ्तार है चीन के बादशाह का बेटा है, नाज़ो नेमत से परवरिश पाई और बखूबी तरबियत हुआ। दास्तान बागो बहार में ये बयान किस दरवेश का है? तो ये कौन से दरवेश का है? चौथे दरवेश का। अगला सवाल, झैल में 2 सही हैं 2 गलत हैं, तो अब इसमें जो है वो हमें ये देखना है कि दुरुस्त कौन सा है। तो देखें, यादें सज्जाद ज़हीर की है, छठा दरिया फिक्र तोनसवी का है,
पौधे जो है कृष्ण चंद्र का है, इन्होंने इब्राहिम जलीस का लिख दिया तो ये गलत, तो ये ए और बी हो गया। अगला सवाल, तारीख इशाअत के एतबार से सही तरतीब की निशानदही कीजिए, यानी कि सबसे पहले कौन सी है। तो देखिए कलीमुद्दीन अहमद सबसे आखिर में और इनकी किताब सबसे आखिर में आएगी, उर्दू तनकीद पर एक नज़र। तो इसमें जो है वो डी ऑप्शन वैसे ही एक सवाल में सबसे आखिर में दे रखा वही होगा, यानी कि सबसे पहले आब हयात है, मोहम्मद हुसैन सबसे पुराने हैं इनमें, उसके बाद में मुकदमा शेर व शायरी हाल ही उनके बाद के हैं, उसके बाद में मवाज़ना अनीस व दबीर तीसरे जो हैं वो शिबली नोमानी उनके बाद के हैं, और कलीमुद्दीन अहमद इनमें सबसे आखिर में, इसलिए उर्दू तनकीद पर एक नज़र ये सबसे बाद में है। अगला सवाल, रानी चित्रावत मथनवी गुलजार नसीम का किरदार है। अगला सवाल, नावल और उनके किरदार से जो है वो मिलाना है, क्या करना है, नावल और उनके किरदार को मिलाना है। देखिए ये पहले ही लगा देते हैं, उमराव जान अदा में बिस्मिल्लाह है, एक चादर मैली सी जो है वो तिलोका है, फायर एरिया में जो है सहदेव है, और तौबतुन नसूह में नाइमा है। अगला सवाल, गुबार खातिर को सबसे पहले किसने मुरत्तिब किया। गुबार खातिर के खतूत जो है वो भीकमपुर के रईस हबीबुर रहमान खां शेरवानी के नाम लिखे गए थे, और मोहम्मद अजमल खां, हकीम मोहम्मद अजमल खां ने उसको जो है वो तरतीब दिया था, और उसका जो इंग्लिश ट्रांसलेशन हुआ है वो द सैलीज ऑफ माइंड के नाम से डी.आर. गोयल ने किया है, और उस वक्त के वजीर आजम अटल बिहारी वाजपेयी ने उसका जो है वो प्रीफेस लिखा था। अगला सवाल, अल्लामा शिबली नौमानी की तसनीफ शेरुल अजम हिस्सा चाहरुम कितने फसलों में मुनक़सिम है, यानी कि जो है वो शेरुल अजम के कितने जो हिस्सा चाहरुम है उसमें कितनी फसल है, वो 3 फसलों पर मुश्तमिल है। अगला सवाल, अहमद अली खां यक्ता का तज़किरा दस्तूरुल फसाहत किस मुहक्किक ने मुरत्तिब किया, यानी कि दस्तूरुल फसाहत को जो मुरत्तिब किया था वो मौलाना इम्तियाज़ अली खां अरशी रामपुरी ने। अगला सवाल, झैल में 2 जुमरे सही हैं, उनको जो है वो हमें बताना है कि कौन कौन से दुरुस्त हैं। इसमें ए और सी दुरुस्त है। अफसाना अपने दुख मुझे दे दो का एक अहम किरदार मदन है जो गंदे बुरुजों का काम करता है, और उसके अलावा राजेंद्र सिंह बेदी के अफसानवी मजमूए अपने दुख मुझे दे दो में अफसाना लंबी लड़की शामिल है। तो इसमें ए और सी। अगला सवाल, उर्दू का पहला रोजनामा उर्दू गाइड किस शहर से जारी हुआ, ये कलकत्ता से। अगला सवाल, बंबई से भोपाल तक ये इस्मत चुगताई का रिपोर्टाज है। अगला सवाल, फारसी किताब मुल्ला वाइज हुसैन काशिफी की अखलाक मोहसिनी का गंज खूबी के नाम से उर्दू में तर्जुमा किसने किया था, तो किसने किया था, मीर अमन ने। उनकी सिर्फ बागो बहारी ज्यादा मशहूर हुई है। अगला सवाल, तारीख वफात के एतबार से सही तरतीब की निशानदही कीजिए। तो कौन कौन है इसमें, सबसे पहले जो इंतकाल हुआ वो शाद अजीम आबादी का है, फिर उसके बाद फ़ानी बदायूनी का है, उसके बाद हसरत मोहानी का है, और यास यगाना चंगेज़ी सबसे आखिर में। अगला सवाल, खुदा की सनात इस्माइल मेरठी की नज़्म है। अगला सवाल, उर्दू का वो कौन सा शायर है जिसने सबसे पहले अपना दीवान बाएतबार हरूफ तहज्जी तरतीब दिया। पहला साहिब दीवान शायर भी है और पहला हरूफ तहज्जी के एतबार से भी जो है वो कुली कुतुब शाह है। अगला सवाल, अफसाना निगारों के मजमूए मिलाने हैं कि कौन सा किसका है, कि कौन सा वाला किसने किया है। देखिए, इकबाल मजीद तमाशा घर, जीलानी बानो रास्ता बंद है, सुहेल अजीम आबादी अलाव, सादत हसन मंटो ठंडा गोश्त, इसमें मुकदमा भी चला था। अगला सवाल, झैल में 2 जुमरे सही हैं 2 गलत, तो ज़रा सही को निकालना है, हमें क्या करना है, सही जुमरे को बताना है। तो इसमें जो है वो अशरफ सुबुही के खाकों का मजमूआ दिल्ली की चंद अजीब हस्तियां हैं, और रशीद अहमद सिद्दीकी के खाकों का मजमूआ हम निफसाने रिफ्ता है। ए और डी पहला वाला दुरुस्त है। अगला सवाल, जाने का नहीं शोर सुखन का मेरे हरगिज, जाने का नहीं शोर सुखन का मेरे हरगिज, ता हश्र जहां में मेरा दीवान रहेगा, ये खुदाए सुखन मीर तकी मीर ने अपने बारे में कहा था। तारीख पैदाइश के एतबार से सही तरतीब की निशानदही कीजिए, यानी कि सबसे पहले कौन है
اس کے بعد کون ہے اور اس کے بعد کون ہے. دیکھیں اس میں تو ویسے ہی دیکھنے سے لگ رہا ہے کہ جمیل مظہری صاحب جو ہیں یہ سب سے بعد میں پیدا ہوئے ہیں, تو یہی والا سب سے درست ہوگا, کیونکہ مجھے اب اس کے ڈی میں آخر میں کسی کو دے نہیں رکھا ہے. تو سب سے پہلے کون پیدا ہوئے؟ رفیع سودا, مرزا محمد رفیع سودا, اس کے بعد میں ذوق, پھر غالب, اور سب سے آخر میں جمیل مظہری. اگلا سوال, صحیح جوڑ کی نشاندہی کیجیے, یعنی کہ کون سا کردار کس کا ہے. سوال نمبر 130. جو ضحاک ہے یہ فوجی افسر ہے, نوشابہ جو ہے وہ رقاصہ ہے, فرید جو ہے وہ شاعر ہے, اور وزیر اعظم راہب. اگلا سوال, لچھو رانی کا کردار غیاث احمد گدی کے جو ہے وہ پہیہ افسانے میں موجود ہے. اگلا سوال, چمن میں ہے یہ درختان سبز پر جوبن, چمن میں ہے یہ درختان سبز پر جوبن, کہ زہر کھاتے ہیں سبزان خطۂ کشمیر. یہ جو ہے وہ ذوق کے قصیدے کا شعر ہے. اگلا سوال, 2 زمرے صحیح ہیں اور 2 غلط ہیں, اس کو جو ہے وہ ہمیں بتانا ہے. تو اے اور بی درست ہے. تاثراتی تنقید میں والٹر پیٹر کا نام بہت اہم ہے. مارکسی تنقید سے زیادہ تنقید کا وہ دبستان مراد ہے وہ جو کارل مارکس کے نظریات کا علمبردار ہے. اگلا سوال, 2 درست ہیں اور 2 غلط ہیں, اس کو ہمیں بتانا ہے. اے اور بی درست ہیں. اس میں اردو کی نثری داستانیں اور اردو مثنویہ شمالی ہند میں, یہ پروفیسر گیان چند جین بجنوری کی کتابیں ہیں. رشید حسن خان نے گلزار نسیم, باغ و بہار, فسانہ عجائب اور مثنویات شوق کو نئے اصولوں کے تحت ترتیب دے کر شائع کیا. اگلا سوال, سن اشاعت کے اعتبار سے صحیح ترتیب کی نشاندہی کیجیے. تو دیکھیے جو آج کل ہے سب سے آخر میں شائع ہوا ہے رسالہ, اور اس میں اے جو ہے وہ سب سے بعد میں دے رکھا ہے, یعنی کہ سب سے پہلے اردو معلّہ, اس کے بعد میں جو ہے وہ ساقی, پھر صبرس, اور سب سے آخر میں آج کل. اگلا سوال, تاریخ اشاعت کے اعتبار سے صحیح ترتیب کی نشاندہی کیجیے. تو جو اس میں ہے فسانہ عجائب سب سے آخر میں ہے, اور ایک میں اس میں جو ہے وہ دے رکھا ہے صرف چوتھے میں. تو فسانہ اس میں سب سے پہلے ہے صبرس, سب سے پہلی ہے کیونکہ اس میں پی پہلے دے دیا ہے, اور سی سب سے آخر میں. ڈی کربل کتھا دوسری ہے, باغ و بہار تیسری ہے, اور سب سے آخر میں فسانہ عجائب رجب علی بیگ سرور کی ہے. اگلا سوال, کس بادشاہ نے وجہی سے بیان عشق میں کتاب لکھنے کی فرمائش کی جسے وجہی نے اپنے لیے باعث فخر جانا اور تعمیل حکم میں صبرس جیسی کتاب لکھ ڈالی؟ پڑھتے ہیں کہ یہ عبداللہ قطب شاہ کی فرمائش پر لکھی گئی تھی. اگلا سوال, 2 درست ہیں اور 2 غلط ہیں, اس کو دیکھتے ہیں. اے اور بی درست ہیں. کربل کتھا محمد شاہ بادشاہ دہلی کے زمانے میں تصنیف ہوئی. فضلی نے کربل کتھا یا دہ مجلس کو روز الشہداء کا ترجمہ کہا ہے. اگلا سوال, بقول مولانا محمد حسین آزاد کس شاعر نے مرقع کو ایسی اونچی محراب پر سجایا کہ یہاں تک کسی کا ہاتھ نہیں پہنچتا؟ یہ انہوں نے اپنے استاد کی شان میں کچھ زیادہ لمبی چھوڑ دی ہے. اتنا زیادہ جو ہے وہ ذوق نہیں تھے کہ ان کو اتنا زیادہ نوازا جائے. خیر یہ جو ہے وہ انہوں نے کہا ہے تو ہمیں دیکھنا بھی پڑے گا, کیونکہ محمد حسین آزاد کے ذوق استاد تھے. اگلا سوال, قیام کے اعتبار سے صحیح جواب کی نشاندہی کیجیے کہ سب سے پہلے کس کا قیام ہوا ہے. دیکھیے فورٹ ولیم کالج سب سے پہلے قائم ہوا, اس کے بعد دہلی کالج ہے, اس کے بعد میں MAO کالج ہے, اور اس سب سے آخر میں دارالترجمہ. یہ سب 1800 میں قائم ہوئے. جیسے فورٹ ولیم کالج 1800 میں ہے, 1825 دلی کالج ہے, 1875 جو ہے وہ MAO کالج ہے, اور دارالترجمہ جو ہے وہ 1900 میں آگے قائم ہوتا ہے مولوی عبدالحق کی نگرانی میں. اگلا سوال, یہ دیکھیں شعری اقتباس ہے, اس کو پڑھ کے جو ہے وہ اور جواب دینا ہے. دیکھیں یہ نمک خوان تکلم ہے فصاحت میری, میر انیس کا یہ مرثیہ. یک بیک تبل بجا فوج میں گرجے بادل, کوہ تھرائے زمیں ہل گئی گونجا جنگل, پھول ڈھالوں کے چمکنے لگے تلواروں کے پھل,
مرنے والوں کو نظر آنے لگی شکل اجل، وہاں کے چاؤش بڑھانے لگے دل لشکر کا، فوج اسلام میں نعرہ ہوا یا حیدر کا، شور میدانیوں میں تھا کہ دلیروں نکلو، نیزہ بازی کرو راہوں کو پھیرو نکلو، نہر قابو میں ہے اب پیاسوں کو گھیرو نکلو، غازیوں صف سے بڑھو غول سے شیروں نکلو، رستم دادو غادو کے یہ دن داد کا ہے، سامنا حیدر کرار کی اولاد کا ہے، شور سادات میں تھا یا شہ مردام مدد دے، کعبہ دی مدد دے، قبلہ ایما مدد دے، قوت بازوئے پیغمبری ذیشاں مدد دے، دم تائید اے فخر سلیماں مدد دے، تیسرا فاقہ ہے طاقت میں کمی ہے مولا، طلب قوت ثابت قدمی ہے مولا۔ اب اس میں جو ہے وہ ہمیں سوالات کے جواب دینے ہیں۔ سوال نمبر 141، چاؤش کسے کہتے ہیں؟ نقیب، جو میدان جنگ میں سپاہیوں کو جوش دلانے والی باتیں بآواز بلند کرتا ہے، نقار والا بھی اس کو ہم کہہ سکتے ہیں، میدان جنگ میں جو نقارہ بجا دے دشمن کے خلاف۔ اگلا سوال یہ بھی یہی ہے۔ اب اس کو جو ہے ہم نے سوال نمبر 142 اس کو ہم نے مکمل پڑھ لیا ہے۔ ابھی اس میں کیا ہے سوال؟ درج بالا شعر کس مرثیہ گو کا؟ میں نے بتایا ابھی کہ نمک خوان تکلم ہے فصاحت میری، یہ میر انیس کا جو ہے وہ مرثیہ، بہت مزہ آتا ہے اس کو پڑھنے میں۔ اب دیکھیں پھر یہ جو ہے وہ شعر دیا ہوا ہے، ہم نے یہ اس کو پڑھ لیا ہے۔ سوال نمبر 143 ہے۔ تو 143 کے پہلے بند کے تیسرے مصرے کے پھول اور پھل میں کون سی صنعت ہے؟ تو صنعت کون سی ہے؟ تجاہل عارفانہ۔ اگلا سوال یہ 144، حیدر کرار سے کیا مراد ہے؟ دیکھیں حیدر کرار جو ہے وہ حضرت علی کرم اللہ وجہہ کو کہا جاتا ہے۔ اگلا سوال یہ پھر جو ہے وہ ہمارا پورا مرثیہ دیا ہوا ہے۔ تو سوال نمبر 145، شہ مرداں سے کیا مراد ہے؟ شہ مرداں سے جو مراد ہے وہ یہ بھی حضرت علی کرم اللہ وجہہ۔ اگلا سوال یہ جو ہے وہ اقتباس ہے، اس کو اقتباس کو ذرا ہم تھوڑا سا پڑھ لیتے ہیں۔ مغل اعظم جلال الدین محمد اکبر شہنشاہ ہند کی محل سرا میں موسم بہار کی ایک دوپہر، اکبر اور موسم بہار جہاں جائے وہ ایک چیز جو ہے وہ سمجھ لینی چاہیے کہ یہاں جو ہے وہ ڈرامہ نارکلی کی بات ہو رہی ہے۔ ظہر کی نماز ادا ہوئے 1.5 گھنٹے کے قریب وقت ہو چکا ہے، ستونوں اور محرابوں کے سائے طویل ہونے شروع ہو گئے، یعنی کہ اثر سے کچھ دیر پہلے کی بات ہے۔ بیگمیں دوپہر کی استراحت ختم کرنے والی ہیں، معمر خادمائیں دوسرے وقت کے کاموں میں مصروف ہو چکی، لیکن ابھی رونق اور چہل پہل کا ہنگامہ برپا نہیں ہوا جو مشرقی حکمرانوں کی محل سراؤں کو نشاط و طرب کی دنیا بنائے رکھتا ہے۔ ایک کشادہ اور بلند بارہ دری جو حرم کے صحن اور پرانے پائے باغ کے درمیان واقع ہے، اور پائے باغ میں ملازمین حرم کے جدید حجرے تعمیر ہو جانے کے باعث اب بیگموں کے استعمال میں نہیں رہی، الگ تھلگ اور صحن حرم سے دور ہونے کی وجہ سے نوجوانوں کنیز اور خواصوں کی مرغوب آرام گاہ ہے، جہاں وہ اس وقت بہت بڑی بوڑھیوں کی نظروں اور تانوں سے محفوظ ہو کر اپنی فراغت کا بقیہ وقت اطمینان اور بے فکری سے گزار رہی ہیں۔ سوال نمبر 146، استراحت کا جو معنی ہوتا ہے وہ آرام، چین، سکون۔ اگلا سوال یہ پھر جو ہے وہ پورا پیراگراف دیا ہوا ہے۔ سوال نمبر یہ اس کے بعد جو ہے وہ کون سا آئے گا یہ دیکھتے ہیں، 147۔ تو اس میں پورا دیا ہوا پائے باغ کسے کہتے ہیں؟ تو پائے باغ وہ باغیچہ جو مکان کی سطح سے نشیب میں ہو نیچے کی طرف۔ اس کے بعد میں دیکھیے 148 آئے گا سوال نمبر ہمارا، پیراگراف ہم نے پڑھ لیا۔ خواص کسے کہتے ہیں؟ تو خواص کسے کہتے ہیں؟ امیروں کی کنیز اور خدمت گار، اس میں سے یہی آئے گا بس، جو خاص لوگ ہوتے ہیں وہ ہوتے ہیں۔ پھر یہ جو ہے پیراگراف دے رکھا ہے، ہم نے اس کو پڑھ لیا ہے۔ سوال دیکھتے ہیں ہم، محل سرا کسے کہتے ہیں؟ تو محل سرا جو کہتے ہیں بادشاہ، نواب اور راجاؤں کے زنان خانے کو جو ہے وہ ہم محل سرا کہتے ہیں۔ ابھی 150 اور آخری سوال ہے، درج بالا اقتباس کس کتاب سے ماخوذ ہے؟ میں نے بتایا تھا کہ ڈرامہ انارکلی سے ماخوذ ہے۔ اس طریقے سے دیکھیے ہم نے جو ہے وہ 51 سے لے کر 151 تک کے ہم نے سوال کیے ہیں، کل سوال، اور 51 سے لے کے 150 تک کے ہم نے سوالات کیے ہیں، 51 to
150, कुल कितने हुए 100 सवालात। ये देखिए जो मैंने ये हल किया है, इसको अगर आपको पीडीएफ की शक्ल में चाहिए तो ये मेरे टेलीग्राम ग्रुप पर मौजूद है। और अगर आपको जो है वो ग्रुप में, वैसे मैंने ग्रुप लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया, अगर आपको नहीं मिले तो आप मेरे मोबाइल पर व्हाट्सअप मैसेज कर सकते हैं, आपको डायरेक्टली जो है वो लिंक दे दिया जाएगा। ये जो सवालनामा हमारे पास भेजा है, ये जो है वो मोहम्मद शाहिद कुरैशी साहब ने भेजा है, ये कुरैशी मोहम्मद शाहिद साहब ने। तो देखिए इसको जो है मैंने टेलीग्राम पर अपने एजुकेशनल अपडेट ग्रुप पर भेज दिया है। तो अगर एक बार मैं फिर बात कहूँगा कि अगर कहीं कोई गलती हुई हो किसी वजह से, वैसे मुझे लगता है कि नहीं है, तो आप मुझे ज़रूर इन्फॉर्म करें ताकि उसके जो है वो कमेंट को पिन कर दिया जाए। और जहाँ आपको लग रहा है कि कोई भी सवाल जो है वो इसमें गलत दिया हुआ है तो आप उस पर जो है ऑब्जेक्शन ज़रूर करें।